अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स, वेलकम करती हूँ मैं आपको आज की इस इंटरेस्टिंग और न्यू एपिसोड में। उफ, वो लड़की क्यों मेरे ख्यालों में आ रही है? क्या वो चोर है? हनान कल से जाफा का सोच रहा था। उसे वो पहली नज़र में पसंद आई थी, पर वो चोर थी या कुछ और, उसके बारे में सोच रहा था। हनान सर, डीए बुला रहे हैं। गार्ड डीए का हुक्म देकर चला गया। शीट में इस लड़की के चक्कर में डीए के पास जाना भूल गया। अब तू नहीं बचेगा हनान सुल्तान। हनान खुद से बड़बड़ाया। यस डीए। तुम हनान के मुंह पर पंच पड़ने से उसकी बात मुंह में ही दब गई। कहाँ ध्यान है तुम्हारा? बोलो, जानते हो हम पाकिस्तान किस लिए आए थे और तुम ये सारे काम छोड़कर अपनी दुनिया में गुम हो? वो गुस्से में दहाड़ा। हनान एक नज़र अफसोस डालता अपने होंठों से खून साफ करने लगा। कल पार्टी है फरहान चौधरी के बेटे अफान चौधरी बिजनेस में कामयाबी की, और वहाँ सब होंगे, और सबसे मतलब तो तुम समझ गए होगे। हनान लैपटॉप पर ईमेल्स चेक करता हुआ उससे बताने लगा। हाँ, कल की तैयारी कर लो। वो एक नज़र उसे देखकर रूम से निकल गया। हनान ने अपनी रुकी हुई सांस ली। एक तो ये मुंह से कम हाथों से ज़्यादा बात करता है, कमीना कहीं का। हनान ने गुस्से में कहा, दादू दादू मुझे जॉब मिल गई है। वो खुशी से दादा के गले लग गई। किस कंपनी की किस्मत ख़राब है? दादा ने शरारत से कहा। बस दादू, आप उनकी कंपनी के लिए दुआ है ही कर सकते हैं। इसने भी शरारत से कहा। राफी बेटा, जॉब करना ज़रूरी तो नहीं ना, हम अच्छा खा पी रहे हैं, अच्छा घर चल रहा है, फिर क्या ज़रूरत है जॉब की? दादा ने समझाते हुए कहा। उफ मेरे प्यारे दादू, मैं सिर्फ अपने शौक़ के लिए कर रही हूँ ना, और घर में बैठकर बोर हो गई हूँ। अब वो क्या बताती वो किस लिए जॉब कर रही है। मुझे अच्छा नहीं लगता मेरा बच्चा रोज़ रोज़ बाहर के धक्के खाए। दादा ने दुख से कहा। प्लीज़ दादू, कुछ नहीं होता। आपकी राफिया शहबाज कमज़ोर नहीं है। राफिया ने फ़ख्र से कहा। चलें, आपकी दवाई का टाइम हो गया है। माशाल्लाह, हमारी बेटी तो बहुत प्यारी हो गई है, फरहान साहब ने प्यार से कहा। फरहान अंकल आम बचपन से प्यारे थे, अनल ने शरारत से कहा। फरहान, अपने शहजादे को तो बुलाओ जिसके लिए पार्टी दी है। वो कहाँ है? हयात साहब ने कहा। किसने मुझे याद किया? वो नौजवान खूबसूरत मर्द उनके सामने आते हुए कहा। हाँ हाँ, लो याद किया, अफान चौधरी हाजिर। फरहान साहब ने बेटे को देखकर कहा। अस्सलाम वालेकुम अंकल, कैसे हैं आप? और ये हसीन लेडी अनल हयात है। रेयान हयात साहब से मिलते हुए अनल को देखकर कहा। हाँ हाँ, बिल्कुल सही पहचाना, ये हमारी प्यारी परी है, फरहान साहब ने कहा। कैसी हो खूबसूरत लेडी, लगता है कम बात करती हैं आप। अफान अनहल को गहरी नज़रों से देखकर कहा। हम ठीक हैं, आपको मुबारक आपकी कामयाबी की, और हम बहुत बातें करते हैं, बस पहले अगला बोलता है फिर हम शुरू हो जाते हैं। अनल ने मुस्कुराकर कहा। 1 मिनट में आता हूँ, आप पार्टी इंजॉय करें। अफान सामने उसे आता देखकर अनल को बोलकर आगे बढ़ गया। यहाँ तुम्हारे मामा की शादी हो रही है जो इतना तैयार होकर आई हो? सदफ उसके खूबसूरत चेहरे को देखकर जलकर बोली। नहीं ना, हमारे तो मामा ही नहीं है, इसलिए दूसरों की शादी में तैयार होकर जाते हैं। अनल पहले उदास फिर खुशी में बोली। यहाँ पार्टी हो रही है, शादी नहीं। नहीं, सदफ नागवारी से बोली। अच्छा, पर यहाँ देखकर लगता है जैसे शादी इवेंट हो, पर बाबा ने कहा था जैसा दिल करे वैसे तैयार होके चलो। अनल ने मासूमियत से कहा। ये तो नहीं कहा ना खुद दुल्हन बनकर जाओ। सदफ उसका मजाक उड़ाती हुई हंसी। अनल को उसकी हंसी जहर लगी। उसकी आंखों में नमी आ गई थी। वो वहां से उठकर एक कोने वाली टेबल पर आकर बैठ गई। उसकी आंखों से एक आंसू गिरा। उसने जल्दी से साफ कर लिया। आज तक किसी ने इससे इस तरह बात नहीं की थी। हम क्यों रोएं इस चुड़ैल की बातों में से? बाबा ने भी नहीं बताया था ना, यहाँ पर मनहूस पार्टी है। या अल्लाह, ऐसी जगहों पर आग लग जाए जहाँ पर भी पार्टी हो, वहाँ सब जगह पर आग लगवा दे। आप काश यहाँ भी आग लग जाए। आमीन। इसका बहुत दिल दुखा था। या अल्लाह, हम अच्छे हैं ना, आप हमारी दुआ कबूल करें, और वो सदफ किसी गटर में गिर जाए। आमीन। उसने दुआ मांगकर दोनों हाथ अपने मुंह पर फेर लिए। वो हमेशा से ऐसा करती थी, अपने हर बात हर दुख अल्लाह से करती थी। वो अल्लाह से बातें करके अपने दिल का बोझ हल्का करती थी। वो सामने बैठा कब से उसकी बातें सुन रहा था।
جو ختم ہونے کا نام نہیں لے رہی تھی۔ وہ اپنی خوبصورتی سے کسی کو بھی اپنا دیوانہ بنا سکتی تھی، پر سامنے بیٹھے اس شخص کو شاید ہی دیوانہ کر پاتی، اور اس شخص کو اس کی خوبصورتی، اس کی معصومیت اسے اور بھی غصہ دلا رہی تھی۔ جو دنیا جہاں سے بے خبر اپنی خوبصورتی سے لوگوں کی توجہ اپنی طرف کھینچتی تھی، یہاں آگ لگوا دو۔ کان میں لگے بلوٹوتھ میں کسی کو بولا۔ قریب سے کسی مرد کی روبدار آواز آئی۔ انل نے جلدی سے سر اٹھا کے سامنے دیکھا۔ یہ تو وہی آنکھیں تھیں۔ انل سن اسے دیکھ رہی تھی۔ وہ اپنے سرخ آنکھوں سے اسے گھور رہا تھا، جو بنا پلک جھپک کر اسے دیکھ رہی تھی۔ اس کا دل بہت تیز رفتار سے چل رہا تھا، اور سامنے بیٹھا وہ حسین مرد اسے اپنا دیوانہ بنا رہا تھا۔ اس کی سرخ خالی آنکھوں میں وہ خود کو ڈوبتا ہوا محسوس کر رہی تھی۔ وہ اس کے دیکھنے سے چڑ گیا تھا اور اٹھ کر آگے بڑھ گیا۔ اس کے اٹھنے پر وہ ہوش میں آتی اس کے پیچھے بھاگی۔ وہ تیزی سے اس کے سامنے آ کھڑی ہوئی۔ وہ اس کے تیزی سے سامنے آنے سے رک گیا، ورنہ دونوں کی ٹکر ہو جاتی۔ آپ کون ہیں مسٹر، کہاں سے آئے؟ انل اس کی آنکھوں میں دیکھ کر کہا۔ آج بھی اس کے چہرے پر ماسک تھا۔ زہر لگتی ہیں مجھے وہ لڑکیاں جو بلا وجہ ہر جگہ کہکے لگاتی ہیں۔ وہ اسے دیکھ کر غصے میں بولا، جو تھوڑی دیر پہلے زور سے کہکے لگا رہی تھی۔ ہمیں بھی زہر لگتے ہیں وہ مرد جو ہر جگہ کھڑوس بنتے پھرتے ہیں، وہ بھی اس کی آنکھوں میں دیکھ کے بولی۔ وہ غصے سے آگے بڑھ کر اس کا چشمہ اتار کر لے گیا۔ انل کو تو صدمے سے منہ کھل گیا۔ ہوش میں آتے ہی وہ اس کے پیچھے بھاگی۔ رکو مسٹر کھڑوس، ہمارا چشمہ تو واپس کریں، ہمیں کچھ نہیں دکھ رہا۔ یا اللہ! انل چلاتی ہوئی بھاگ رہی تھی۔ وہ آگے جا رہی تھی کہ گارڈ نے اس کا راستہ روک دیا۔ میڈم، آپ آگے نہیں جا سکتی، گارڈ راستہ روکتے ہوئے بولا۔ کیوں نہیں جا سکتے ہم؟ اور وہ ہمارا چشمہ لے گئے ہیں۔ انل گارڈ کو اس کی شکایت لگاتے ہوئے بولی۔ سوری میم، پر آپ آگے نہیں جا سکتی۔ گارڈ اس بار سختی سے بولا۔ کیوں، یہ تمہارا روڈ ہے، تم نے بنایا ہے؟ انل اس کو گھورتے ہوئے کہا۔ جی بالکل، یہ میرا روڈ ہے، اب آپ جائیں یہاں سے، گارڈ مزے سے بولا۔ انل کا تو صدمے سے منہ کھل گیا اور اپنی بڑی بڑی آنکھوں کو اور بھی بڑی کر کے گارڈ کو اوپر سے لے کر نیچے تک دیکھا۔ اگر اتنے امیر ہو تو گارڈ کیوں بنے؟ انل حیرانی سے پوچھا۔ شوق تھا، پورا کر رہا ہوں۔ آپ کو کوئی مسئلہ ہے؟ گارڈ بھی کہا۔ پیچھے رہتا ہر سوال کا جواب تیار تھا۔ بس یہ کیسا شوق ہے؟ اور اگر گارڈ ہو تم، ہم جیسے لوگوں کی باتیں ماننا تمہارا فرض ہے نا۔ اب ہٹو۔ انل کو اب غصہ آ گیا تھا۔ نہیں ہٹوں گا، آپ میرے سر کو تنگ کریں گی، گارڈ نے گھورتے ہوئے کہا۔ یا اللہ! یہ کیسا منحوس گارڈ ہے، منہ پہ بول رہا ہے۔ انل منہ کھولے حیرت سے بولی۔ آپ مجھے منحوس نہیں کہہ سکتی، ہاں ہینڈسم ضرور بول سکتی ہیں، گارڈ شرارت سے بولا۔ یا اللہ! کیسا منہ پھٹ گارڈ ہے، ہم سے فلرٹ کر رہا ہے۔ رکو، ابھی بلاتی ہوں اپنے گارڈ کو۔ یہی رکنا، وہ اس کو گھورتی ہوئی بول کے چلی گئی۔ پیچھے وہ گارڈ کہکا لگاتے ہوئے وہاں سے چلا گیا۔ السلام علیکم سر، میں رافعہ شہباز، آپ کی سیکرٹری۔ رافعہ نے مسکرا کر کہا۔ بلیک جینز، ریڈ شارٹ شرٹ، گلے میں سٹول، سیاہ بال، ٹیل پونی۔ بیراج ایک پل کو اسے دیکھتا رہ گیا، پر جلدی ہی خود کو سنجیدہ کر لیا۔ وعلیکم السلام، تمہیں سارا کام شان نے سمجھا دیا ہوگا۔ بیراج کام کی بات پر آیا۔ جی بی سر، اور آج آپ کی ایک میٹنگ ہے، میں نے ساری تیاری کر لی ہے۔ رافعہ نے جلدی سے اپنی پوری بات کہہ دی۔ بی سر؟ جی، وہ شان سر نے بولا آپ کو اسی نام سے بلاؤں، اگر آپ کو برا لگا تو سوری۔ رافعہ نے شرمندگی سے سر جھکا لیا۔ اٹس اوکے، شان کو بھیجو اور یہ فائل لے جاؤ۔ بیراج نے مسکرا کر اوکے جھکے سر کو دیکھا، جو اتنی سی بات پر نظریں جھکا گئی تھی۔ اس کی یہ ادا بیراج کو بہت پیاری لگی۔ اف، بچ گئی، دیکھنے میں کتنے غصے زدہ لگتے ہیں۔ شکر بات نرمی سے کی، ورنہ مجھے تو لگا بہت ہی کوئی کھڑوس سر ہوں گے۔ رافعہ خود سے بڑبڑائی۔ شان سر آپ کو بی سر بلا رہے ہیں۔ سنو، غصہ وغیرہ تو نہیں کیا نا؟ جیسا سمجھایا تھا ویسے ہی بات کی نا؟ شان جلدی سے پوچھا۔ اف سر، ٹینشن نہ لیں، سب اچھا ہوا، اور بی سر تو اتنے بھی برے نہیں، انہوں نے بہت اچھے سے بات کی۔ رافعہ خوشی سے بتانے لگی۔ اوکے گڈ، بیسٹ آف لک، شان بولتا آگے بڑھ گیا۔
یس پارٹنر، شان رمشا کہاں ہے؟ 10 منٹ بعد میٹنگ ہے اور اس میڈم کا کچھ پتہ نہیں، بیراج نے غصے میں کہا۔ بیراج، شان رمشا تینوں بیسٹ پارٹنر شپ تھے، انہوں نے مل کر ایک ساتھ ایک پروجیکٹ سٹارٹ کیا تھا۔ کیا تو اب بتا رہا ہے؟ میں کال کرتا ہوں اسے، شان بولتا ہوا باہر چلا گیا۔ تو ویورز، آپ کو میری آج کی ایپیسوڈ کیسی لگی یہ آپ لوگ مجھے لازمی کمنٹ سیکشن میں بتائیے گا۔ میری ویڈیو کو لائک اور میرے چینل کو سبسکرائب کر دیجیے گا اور میری آئندہ آنے والی نیو ایپیسوڈ کا انتظار کیجیے گا۔